अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ साहब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। आज इक्तिसादी सर्वे बरए माली साल 2024-25 पेश किया गया है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने ये सर्वे पेश किया है। वज़ीर ख़ज़ाना इस मौके पर फरमाते हैं कि दुरुस्त समत में जा रहे हैं, महंगाई पर कामयाबी से काबू पाया है। और इक्तिसादी सर्वे पेश करते हुए जो आदाद शुमार दिए गए हैं उसमें जो GDP है वो 2.8% रवा माली साल रहा है। तरसीलात ज़र में इजाफ़ा हुआ है। महंगाई की शरह में कमी हुई है। करंट अकाउंट सरप्लस है। सनती शोबे में तरक्की हुई है, लेकिन जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है उसमें तनज़्ज़ुली हुई है। जो सबसे बड़ा डिप आया है रवा माली साल में वो पाकिस्तान का ज़रई शोबा है, जिसमें 13.5% जिसकी पैदावार में कमी हुई है। और कपास की जो पैदावार है उसमें 30% तक कमी हुई है। इसी तरह पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं उनमें 7% इजाफ़ा हुआ है। इंपोर्ट्स में 11% इजाफ़ा हुआ है। जून से लेके अप्रैल तक जो FBR की तरफ से टैक्स कलेक्ट किया गया है वो 9300 अरब रुपए है, जबकि 12,000 अरब रुपए तकरीबन पाकिस्तान की तरफ से जो हदफ है वो रखा गया है। और ये हदफ भी अभी तक वसूल हासिल नहीं हुआ है। बहरहाल ये आदाद शुमार हैं, लेकिन ओवरऑल कंपैरिजन देखा जाए पिछले 2 सालों की निस्बत तो पाकिस्तान की मईशत में एक बेहतरी नज़र आ रही है। और अब जो आइंदा साल है उसमें किस हद तक जो मुआशी आदाद शुमार हैं उनमें बेहतरी आएगी, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये जो बेहतरी है इसकी रिफ्लेक्शन पब्लिक पे कब नज़र आएगी, इन तमाम मामलात पे हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं के साबिक वज़ीर ख़ज़ाना, मईशत की दुनिया का बहुत बड़ा नाम, प्रोफेसर डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब। पाशा साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपसे गुफ्तगू करेंगे। इरशाद साहब, मोस्ट इम्पॉर्टेंट ओवरऑल ये जो इकनॉमिक सर्वे है इसको देख के आप क्या समझते हैं कि एज़ कम्पेयर टू लास्ट 2 ईयर्स हम बेहतर हैं, लेकिन हुकूमत की तरफ से वो जो दावे थे क्या ये उसका मज़र है? देखें, इसमें तो कोई शक नहीं, जिस 2022 में जो मईशत को धचका लगा था रजीम चेंज की वजह से, और जिस तरह से हम तनज़्ज़ुली की तरफ, ज़वाल की तरफ जा रहे थे, महंगाई की शरह 40% तक, यानी महंगाई में इजाफ़े की शरह 40% तक पहुंच गई थी, और मैन्युफैक्चरिंग का बेड़ा गर्क हो गया था। आपने दरामदात रोक कर जो है वो अपने स्टेबल किए ज़ख़ायर को, और कर्ज़े लेकर अपने ज़र मुबादला के ज़ख़ायर पे, उससे तो बहरहाल बेहतर है, इसमें कोई शक वाली बात ही नहीं है। लेकिन मेरे लिए जो इसमें पहलू है तशवीश का वो ये है कि पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है जिसकी 65 से 70% आबादी ज़री मईशत से वाबस्ता है, ज़राअत पेशा है, और पाकिस्तान की जो फूड सिक्योरिटी का दारोमदार है वो हमारे ज़री शोबे पर है। हमारी बरामदात का इन्हिसार भी ज़्यादातर वो ज़री शोबे पर है। टेक्सटाइल मेजर एक्सपोर्ट है, कपास 30% कम हो गई है। बिल्कुल ठीक। तो हम अगर 5 बड़ी फसलें जो हैं हमारी, उसमें गंदम है, उसमें कपास है, उसमें चावल है, उसमें मकई है, उसमें गन्ना है, अगर उसमें कमी होती है तो उसके 3 पहलू हैं। नंबर 1 तो ये है कि आपकी फूड सिक्योरिटी पर कंप्रोमाइज़ हो रहा है। दूसरी जो उसका पहलू है वो ये है कि या तो ये होना कि जी ज़री शोबे में आपका ज़वाल आ रहा है, IT में, सर्विसेज में, मैन्युफैक्चरिंग में आप उरूज पर जा रहे हों, चलो जी कंपनसेट हम कर रहे हैं, वो सूरत हाल भी नहीं है। लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग भी आपकी उस तरह से नहीं है, खिदमात का शोबा भी नहीं है। और तीसरा जो उसका पहलू है वो ये है कि जो हमारी बरामदात और का जो मामला है कि जब दूसरे शोबों में आपकी बरामदात नहीं बढ़ा रहे, नहीं बढ़ रहे। देखें, ये जो IT का शोबा है पिछले 40 साल से, 35-40 साल से हम कौम को एक लॉलीपॉप दे रहे हैं जी। IT के शोबे में हम ये कर दें कि इंडिया 220 अरब डॉलर तक चला गया। छोटे छोटे मुल्क जो हैं 200, 500, 600, 800, 700, और हम 3 अरब डॉलर पर खड़े हुए हैं। तो उस सूरत में अगर आपकी ये फसलें, एक तो आप फूड सिक्योरिटी पर कर रहे हैं, एक जो इसका इम्प्लीकेशन है वो ये है कि आपको फिर इंपोर्ट करनी पड़ेगी। ये बड़ी शर्मनाक बात होगी कि अगर हमें कपास इंपोर्ट करनी पड़े, गंदम इंपोर्ट करनी पड़े, गन्ना इंपोर्ट करना पड़े, दालें इंपोर्ट करनी पड़ें,
تو یہ عجیب و غریب چاول امپورٹ ہے. تو اس لیے اس پر حکومت کو سنجیدگی سے سوچنا چاہیے کہ کون سی غلط پالیسیز ہیں کہ 19 میں 20 میں 21 میں ہم سرپلس تھے, سیلف سفیشینٹ تھے, ہم کم از کم گندم کی حد تک, گنے کی حد تک, اور اس میں پیداوار بھی ہم لاسٹ ایئر بھی بمپر کراپس ہوئی, لاسٹ ایئر بھی بمپر کراپس. تو جو پچھلے سال آپ نے غلط پالیسی اپنائی سپورٹ پرائس کے حوالے سے, یہ اس کے نتائج ہیں یا کچھ اور وجہ ہے؟ بادشاہ صاحب 2.8% GDP, کیا پاکستان کی معیشت کی بہتری کی طرف ہم جا رہے ہیں؟ اس سے یہی خبر مل رہی ہے, آپ کی رائے کیا ہے؟ شکریہ آپ نے مجھے انوالو کیا, تھینک یو. بات یہ ہے کہ آپ پچھلے سال 2.5%, اس سال 2.7% کے لگ بھگ جو شرح نمو آپ نے دیکھا ہے, اس میں ایک بڑا انٹرسٹنگ پہلو ہے. ابھی ذکر ہو چکا ہے کہ زرعی شعبے میں اور صنعتی شعبے میں کوئی خاص اضافہ نہیں ہوا, زرعی شعبے میں تو نمایاں طور پر کمی آئی ہے. تو کیسے حاصل ہوا ہے یہ 2.7%؟ اچھا, یہ ایک سوال ضرور لوگوں کے ذہن میں پیدا ہوگا. اس کا بڑا انٹرسٹنگ ایک آنسر ہے. سب سے پہلے آپ کو سن کے بے پناہ خوشی ہوگی کہ جو سیکٹر ہمیں تیزی سے آگے لے کے گیا ہے اس سال, وہ سیکٹر الیکٹریسٹی اینڈ گیس سیکٹر. ماشاء اللہ 28.8% گروتھ ریٹ. واللہ ماشاء اللہ, ماشاء اللہ, صحیح ہے, ماشاء اللہ. مگر اکنامک سروے یہ کہہ رہا ہے کہ کنزمپشن, بجلی کی کنزمپشن میں کوئی اضافہ نہیں ہوا, مگر ماشاءاللہ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس اس کے باوجود 28.8% اضافہ بتا رہا ہے. یہ وہ سیکٹر ہے جس کو ہم لوگ کالا ہول کہا کرتے تھے, بلیک ہول. دوسری طرف جو ایک اور بڑا زبردست سیکٹر ہے جس نے زبردست گروتھ دکھائی ہے, تقریباً 9.9%, تقریباً 10%, اور وہ کون سا سیکٹر ہے؟ پبلک ایڈمنسٹریشن. یعنی کہ اس سال گورنمنٹ پھیل گئی ہے, 10% اضافہ ہو گیا ہے گورنمنٹ کے پریزنس میں, 10%. اور ایسے بہت سے اور ایگزامپلز ہیں. تو میری گزارش یہ ہے وتھ آل ڈیو ریسپیکٹس کہ یہ ایون دس لو گروتھ ریٹ آف 2.7%, اسے دیکھنا پھر سے پڑے گا آنے والے مہینوں میں. تو پاشا صاحب, یہ جو انرجی سیکٹر میں اضافہ ہے کہ بجلی کی جو کنزمپشن نہیں بڑھی اور اس کے بل بڑھ گیا, تو اس کا مطلب یہ جیب تراشی, جو قوم کے ساتھ جیب تراشی ہوئی ہے, اس کے نتائج ہیں, فوائد ہیں یا ثمرات ہیں؟ دیکھیے, یہ کانسٹنٹ پرائسز میں ہوتا ہے یہ, جی, تو یہ ڈز ناٹ ریفلیکٹ دا چینج ان پرائسز. ٹھیک, جی. نہیں بادشاہ صاحب, یہ ذرا آپ پبلک کے سامنے رکھیں سادہ الفاظ میں کہ یہ کیسے ہوا ہے. یہ جو 28% گروتھ آپ بتا رہے ہیں الیکٹریسٹی اینڈ گیس میں, کنزیوم بجلی ہوئی نہیں ہے, گروتھ ہو گئی ہے, اور یہ بڑا میجر فیکٹر ہے جو آپ کے GDP میں کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. سادہ الفاظ میں بتائیں یہ ہوا کیا ہے؟ جواب آپ کو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کو دینا چاہیے. میں نے ایشو ریز کیا ہے, میرے پاس جواب نہیں ہے, اس لیے کہ میں نے ایسٹیمیشن تو نہیں کی ہے. صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ 28.8% ایک سیکٹر میں شرح نمو بتانا, جبکہ اس سیکٹر میں کنزمپشن میں کوئی اضافہ نہیں ہے, سیل میں کوئی اضافہ نہیں ہے, تو کیسے ہوا ہے؟ یا آپ میرے خیال سے پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس سے پوچھ لیجئے گا یا نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی سے بات کر لیجئے گا. صحیح. اس ری نیگوسیشن والا پہلو ارشاد صاحب, اس میں کیا وہ جو IPPs کے ساتھ ہوا وہ ایلیمنٹ تو کوئی نہیں آ جاتا؟ سیدھی بات ہے کہ آپ نے ریٹ بڑھاتے چلے گئے ہیں, اور ریٹ بڑھا کے تیل میں لیوی لگا کے, یعنی پیٹرولیم مصنوعات میں لیوی لگا کے ریٹ بڑھا کے آپ کی آمدنی تو بڑھ گئی, ادھر سے بجلی کے بلوں کے وہ بڑھا کے آپ کی آمدنی تو بڑھ گئی, کنزمپشن نہیں بڑھی,
اور اس کو آپ نے جی ڈی پی میں شامل کر لیا جی. ہماری تو یہی ہے نا پاش صاحب؟ نہیں دیکھیے، یہ کانسٹنٹ پرائسز میں ہوتا ہے ایسٹیمیشن. میں نے پھر سے آپ سے کہا ہے کہ کرنٹ پرائسز کی آپ بات کر رہے ہیں، کانسٹنٹ پرائسز کا ایسٹیمیشن ہے یہ. ٹھیک ہے. پرائس افیکٹ اس میں نہیں ہونا چاہیے. اچھا صحیح، ٹھیک ہے. یہ ایک جادو کی چھڑی ہے. یہ بتائیں ٹھیک ہے کہ یہ جو ایگریکلچر میں 13.5% ڈکلائن ہے، بنیادی وجہ کیا بنی؟ یعنی وہ جو مشتاق احمد یوسفی صاحب نے لکھا تھا کہ ایک ہوتا ہے جھوٹ، ایک ہوتا ہے سفید جھوٹ، اور ایک ہوتا ہے اعداد و شمار. تو یہ اعداد و شمار ہیں. جی، بات یہ ہے کہ ہمارا جو زرعی شعبہ ہے، جی اتنا افسوس، اور آپ نے جو باتیں کی ہیں بہت مناسب باتیں کی. فوڈ سیکیورٹی، ایکسپورٹس جی اور بیسک امپلائمنٹ وغیرہ کی جو باتیں آپ نے کی، زرعی شعبے کی اہمیت کے بارے میں بہت مناسب باتیں کی. ہوا کیا ہے؟ ہوا یہ کہ آئی ایم ایف کے پریشر میں پاکستان نے ایک سراسر غلط پالیسی کی ہے. کہ مجھے یاد ہے جب میں حکومت میں تھا کافی سال پہلے، تو ہم نے یہ پروکیورمنٹ اور سپورٹ پرائز کا نظام شروع کیا تھا 90s میں، خاص طور پہ اس کو امپلیمنٹ کیا تھا. اور مجھے خوشی اس بات کی تھی کہ 1999-2000 تک ہم گندم میں سیلف سفیشینٹ ہو چکے تھے. بالکل. یہ پرائس جو ہے ایڈوانس میں دینا، پرسکرائب کرنا، یہ فارمر کے رسک کو بہت بری طرح سے اچھی طرح سے مینج کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور کپاس میں خاص طور پہ یہ اس کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے کہ کپاس کی قیمتوں میں کافی ویریشن آ سکتی ہے. ٹھیک. تو یہ آپ نے وڈرا کر دیا پروکیورمنٹ اور سپورٹ. اور سب سے بڑی بات یہ کہ گورنمنٹ پروکیور ہی نہیں کر رہی ہے، تو بس مارکیٹ پہ چھوڑ دیا. اور آپ کو پتا ہے کہ گندم کی قیمت میں کتنی کمی آئی اس سال؟ 34%. 34%. ہمارا فارمر بیچارہ پس گیا ہے. دوسری طرف کیا وجہ ہے؟ دوسری طرف وجہ یہ ہے کہ آپ نے فرٹیلائزر پہ جو سبسڈی ہم دیا کرتے تھے، جب ہم حکومت میں تھے تو ہم 40% فرٹیلائزر پہ سبسڈی دیا کرتے تھے. ہمارے ساتھ والے ملک جو ہیں وہ تقریباً 60% دیتے ہیں فرٹیلائزر پہ سبسڈی، اور خاص طور پہ بیلنس فرٹیلائزر یوز کے لیے. ہم نے سبسڈیز تقریباً ختم کر دی اور ٹیکس کی طرف چلے گئے ہیں. فرٹیلائزر پہ ٹیکس، اب یہ بجٹ میں آپ دیکھیے گا خدا نہ خواستہ کہیں فرٹیلائزر پہ ٹیکس نہ آ جائے سگنیفیکنٹ. تو یہ چیزیں ہمارے کسانوں اور ہمارے زرعی شعبے کے سراسر خلاف ہے. آئی ایم ایف نے بالکل غلط پالیسیز ریکمینڈ کی ہیں اینڈ دے ہیو ڈیمیجڈ دی اکانومی. اس سے زیادہ میں الفاظ اسٹرانگ استعمال نہیں کر سکتا. پاش صاحب، یہ پہلی دفعہ تو ہم آئی ایم ایف پروگرام میں نہیں گئے. آئی ایم ایف پروگرام میں ہم پہلے بھی جاتے رہے ہیں. پہلے بھی 2-3 شرائط ہمیشہ آتی تھیں، سبسڈیز ودرا کریں، جی ایس ٹی لگائیں ہر چیز پر، ایگریکلچر کو ٹیکس نیٹ میں لائیں. لیکن اس دفعہ کیا مجبوری تھی کہ حکومت نے ہر شرط مان لی؟ اور یہ کیا جادو کی چھڑی کا آپ نے ذکر کیا، یہ کیا معاملہ ہے کہ وہ عام لوگوں کی جو سرکاری ملازمین کی تنخواہ میں اضافے پر تو راضی نہیں ہے ایم ایف، لیکن ایم این ایز، ایم پی اے، سینیٹرز، وزرائے کرام، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، گورنروں کی تنخواہیں بڑھانے پر اس کو کوئی اعتراض نہیں ہے. یہ کیا مسئلہ ہے؟ بات دراصل یہ ہے کہ نمبر کے لحاظ سے یہ نمبر کچھ کم ہے، تو اس کا وہ کیلکولیٹ کر کے نکالتے ہیں کہ یہ کچھ کم پڑے گا. اگر آپ نے پورے ہمارا امپلائمنٹ جو ہے ہم پروونشل گورنمنٹس میں اور فیڈرل گورنمنٹ میں، اگر اس میں آپ 10% اضافہ کرتے ہیں تو آپ کے جو کاسٹ آتی ہے
कम से कम पेंशन्स इंक्लूडेड अगर आप बढ़ाते हैं 200 अरब का कॉस्ट है, तो वो कॉस्ट ज़्यादा है बिकॉज ऑफ द नंबर्स इन्वॉल्व। नहीं, वो तो दुरुस्त है, लेकिन एक तरफ 10% की इजाज़त नहीं या 15% का जो है इजाज़त नहीं है, दूसरी तरफ 200%, 300%, 500% इजाफा कर देते हैं। तो उस पर वो नहीं कहते कि यार इजाफा करना है, चलो 50% कर ले, 60% कर दिए, 400% पे तो ना जाए ना। 2 लाख वाले की 13 लाख आपने तनख्वाह मुकर्रर कर दी। आपकी बात सराखों बिल्कुल ठीक सराखों पर है, आपने बिल्कुल ठीक कहा है। ये दरअसल सेंसिटिव पोजीशंस हैं, शायद IMF पॉलिटिकल प्रोसेस में नहीं आना चाहता उस लिहाज से, मगर आपने जो बात कही है सरासर बिल्कुल मुनासिब बात कही है। सही है पाशा साहब, एक्सपोर्ट 7% इजाफा, इंपोर्ट में 11% इजाफा, और जो ट्रेड डेफिसिट है दैट इज़ 4.6%, उसमें वो है। लास्ट ईयर ये 6% था। वैसे ओवरऑल आप क्या समझते हैं कि क्या ये बैलेंस अप्रोच है, या ये जो 7% आप बरामदात बढ़ा रहे हैं, 11% आपने दरामदात बढ़ा दी हैं, तो ये बराबर ही हो गया, ब्रेक इवन ही हो गया? बात दरअसल ये है कि इस साल फिर से मैं आदाद शुमार की तारीफ कर लूँ, आप GDP के एक्सपेंडिचर सीरीज़ में जाके देखें तो माशाअल्लाह हमारा पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स कह रहा है कि बरामदात में कोई इजाफा नहीं हुआ है इस साल, 0। जी। और आप कोट कर रहे हैं 7%। तो एक पेज पे कुछ, दूसरे पेज सर मैं तो इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट कर रहा हूँ। जी नहीं, वो यही कह रहे हैं कि इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट में, और शुमारियात, महकमा शुमारियात जो है वो कुछ और बता रहा है। और इकोनॉमिक सर्वे में एक टेबल में जाइए तो उसमें भी यही 0% है। और इसमें बात यह है कि एक बड़ा मुनासिब पॉइंट रेस किया गया इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के बारे में आगाज में। जी जी। अब आप ये जो एक्सपोर्ट का फिगर दे रहा हूं मैं इजाफे का, ये एक्सपोर्ट्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज का है। सर्विसेज में तो हमारी परफॉर्मेंस इतनी अफसोसनाक रही है कि इसके नतीजे में ओवरऑल एक्सपोर्ट ग्रोथ 0% है, अकॉर्डिंग टू द पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे। सही, बिल्कुल। लेकिन इकोनॉमिक सर्वे में जो आदाद शुमार हैं, आज जब वज़ीर ख़ज़ाना साहब इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान पेश कर रहे थे, तो उस वक्त वो जो ज़ुबानी आदाद शुमार बता रहे थे वो इससे भी मैच नहीं कर रहे थे, वो बिल्कुल मुख्तलिफ थे। जी, बात यह है कि सबसे अहम आदाद शुमार इस वक्त पाकिस्तान के मुल्क के हालात को देखते हुए 2 हैं जी। एक है बेरोज़गारी का पैमाना जी। और दूसरा गुर्बत किस हद तक पहुंच चुका है, ठीक है, बढ़ चुका है। जी। अब आप ये देखिए कि कुछ दिन पहले वर्ल्ड बैंक ने एक फिगर रिलीज किया है कि पाकिस्तान में इस वक्त 45% यानी कि 45% लोग गुर्बत के लकीर के नीचे जा चुके हैं, यानी कि तकरीबन 11 करोड़ से ज़्यादा लोग गरीब हो चुके हैं। जी जी, बिल्कुल। अब आप ये सोचिए कि 10 साल पहले ये 32% था और 10 साल बाद ये 45%। दूसरी तरफ हमारा जो पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने माशाल्लाह एक बेहतरीन सेंसस किया 2023 का, डिजिटल सेंसस, बेहतरीन सेंसस, और उसमें पहली दफ़ा ताल्लुका लेवल तक उन्होंने आदाद शुमार पेश किए हैं। बेहतरीन काम किया है, पहली दफ़ा पूरे एशिया, साउथ एशिया में हुआ ये। मगर इसमें भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग और वरिंग नंबर है। उनका एस्टिमेट ये है कि बेरोज़गारी का पैमाना पाकिस्तान में सेंसस के तहत 22% हो चुका है। 22%। अच्छा। 5 साल पहले ये 6.5% था। अच्छा। तो ये क्या हो रहा है? बेरोजगारी में इजाफा, गुर्बत में इजाफा, तो आप कह रहे हैं कि इकॉनमी चल पड़ी है, तो इसके नतीजे तो कुछ तो होने चाहिए ना। सही है।
اچھا یہ فرمائیں کہ یہ جو لارج اسکیل مینوفیکچرنگ متاثر ہوئی ہے ہماری، اس میں کمی آئی ہے اضافہ ہونے کی بجائے، اس کی وجہ یہ ٹیکسز ہیں، اس کی وجہ جو ہے وہ لوگوں کی قوت خرید کم ہوئی ہے، یا لوگ جو ہے پیسہ دبا کے چھپا کے بیٹھے ہیں، خرچ نہیں کر رہے، یہ کیا وجہ ہے لاج سے؟ یعنی ہمارے ہاں گاڑی کی مثال لیں تو کئی کمپنیاں آ گئیں، انہوں نے بہت سارے انسینٹیو دیے، لیکن وہ مینوفیکچرنگ کم ہو گئی، تو اس کی وجہ کیا آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں اس کے 2-3 بڑے وجوہات ہیں جی، اور ساتھ ساتھ میں یہ آپ نے ذکر کیا کہ کنزمپشن ایکسپینڈیچر، یعنی کہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں چیزوں پر، اس کا کیا ٹرینڈ رہا ہے۔ ماشاءاللہ پاکستان اکنامک سروے کہہ رہا ہے کہ لوگوں کے کنزمپشن ایکسپینڈیچر یا خرچوں میں اس سال ماشاءاللہ 4% اضافہ ہے، جبکہ آمدنی میں 2.7% اضافہ ہے۔ تو ڈیمانڈ سائڈ اتنا بڑا پرابلم نہیں لگ رہا ہے جتنا سپلائی سائڈ کا پرابلم ہے ہمارے صنعتی شعبے میں، اور وہ کیا ہیں؟ سب سے پہلے آپ نے درآمدات مختلف چیزوں کی روک دی۔ اب آپ یہ سوچئے کہ گاڑیوں کی جو درآمدات ہے وہ آپ نے 31% کم کی ہے، اس کا نتیجہ سیکٹر پہ تو پڑے گا، اور سیکٹر پہ پڑے گا تو جو پارٹس بناتے ہیں وغیرہ وغیرہ، بہت بڑا سیکٹر ہے یہ، اس لحاظ سے وہ سب بیٹھ گیا۔ ٹھیک ہے۔ دوسرا جو فیکٹر ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا کہ ٹیکسوں کا نظام اور سیلز ٹیکس ریٹ کو آسمان تک پہنچا دینا، 18% تک۔ ہم جب حکومت میں تھے تو اس وقت 12.5% تھا، آج وہ 18% ہے، اور ہمارا صنعتی شعبے پہ جو ٹیکسز کا بوجھ ہے وہ باقی اکانومی سے 4 گنا زیادہ ہے آج۔ بہت شکریہ ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب آپ کا۔ ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان کے سابق وزیر خزانہ اسد عمر صاحب نے۔ اسد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ اسد صاحب یہ بتائیے گا، اکنامک سروے آف پاکستان کی رپورٹ آ گئی، وزیر خزانہ نے آج بتا دیا آلموسٹ 2.7% GDP بتا رہے ہیں۔ یہ گروتھ آپ کی نظر میں کتنی ریئلسٹک ہے، اور واقعتاً یہ پاکستان کی معیشت بہتر ہو چکی ہے، یہ خوشخبری ہے پاکستان کے عوام کے لیے؟ نہیں، پہلی بات تو یہ کہ 2.6% کی جو گروتھ ہے وہ پاکستان کی، اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو اس کی کمزور ترین جو سال ہیں ان میں سے ایک ہے، اور اس کے باوجود جو ہے وہ اتنی خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے، اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ کتنے مشکل حالات پیدا ہو چکے ہیں۔ دوسری یہ 2.6% جو ہے یہ آپ کی تقریباً 2.5% جو ہے وہ 2.5% جو ہے وہ سالانہ آبادی کی اضافہ ہے، تو مشکل سے اس کو کور کرتا ہے۔ لیکن اس کو ذرا نمبرز کو آپ پورے دیں گے نا تو پھر آپ کو اس سے بھی زیادہ انٹرسٹنگ اس کے اندر چیزیں دلچسپی نظر آئیں گی۔ مثلاً جو بڑی صنعتیں ہیں جن کو ایک زیادہ تر حد تک وہ میجر ڈیٹا ہوتا ہے، رپورٹڈ ڈیٹا ہوتا ہے، تو بڑی صنعتوں میں گراوٹ آئی ہے، یعنی پچھلے سال جتنی پیداوار ہوئی تھی اس سے بھی کم ہے، بلکہ بہت ہی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اتنے برے حالات ہو چکے ہیں بڑی صنعت کے کہ 3 سال پہلے جتنی صنعتی پیداوار تھی بڑی صنعتوں کی اس سے 10% کم اس سال پیداوار ہوئی ہے۔ لیکن جو چھوٹی صنعتیں ہیں جو ایک اندازہ تخمینہ لگا کے کیا جاتا ہے تو اس کی 8.8% اضافہ دکھایا گیا ہے۔ اب یہ کو ماننے والی بات سمجھ میں آتی ہے کہ بڑی صنعتیں جو ہیں وہ اتنی مشکل سے گزر رہی ہوں کہ وہ منفی ہو، اور جو چھوٹی صنعتیں ہیں وہ 8.8% ان میں اضافہ ہو جائے۔ اسی طریقے سے زراعت کے اندر اگر آپ آئیں تو بڑی جو فصلیں ہیں، بڑی فصلیں جو ہیں وہ منفی ہیں۔ یہ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہوا ہے کہ 5 بڑی فصلیں جو ہیں ان میں منفی رجحان دیکھا گیا ہے۔ لیکن جو چھوٹی فصلیں ہیں اس کے اندر جو ہے وہ تقریباً 5% کے قریب 4.7% کا اضافہ ہوا ہے، اور وہ بھی تخمینے کی بنیاد پر ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے آخری چیز جس کی، یا 2 چیزیں اور میں مینشن کرنا چاہتا ہوں، ایک تو یہ کہ لائف سٹاک جو ہے
यानी आपके ये जो जानवर होते हैं, भेड़, बकरियां, गाय, भैंसे जो हैं, वो उनका एक बिल्कुल अंदाजा ही होता है। आप बड़ी मजेदार चीज है, पिछले 2 साल का आप जो ये लाइफ स्टॉक का ग्रोथ है, इजाफा देखें तो वो 2 गुना से ज्यादा बढ़ गया है जो उससे पहले 3 साल गुजरे थे। अचानक एकदम से गाय, भैंसों, बकरियों ने क्या करना शुरू कर दिया। और हाँ, सॉरी कथा कलाम, एक दिलचस्प चीज़ है उसमें ये है कि जो चारा की पैदावार है वो कम हुई है। यानी अगर जानवर बढ़ गए हैं तो चारे की पैदावार भी बढ़नी चाहिए, वो कैसे कम हो गई है? वो शाह साहब मेरे ख्याल में वो डाइटिंग कर रहे हैं, वो सारे जो है वो अपना वजन कम कर रहे हैं। तो आखिरी जो चीज मैं कहना चाहता था वो ये है कि एक बहुत बड़ी जो इसके ग्रोथ के अंदर जो कंट्रीब्यूशन आई है इस दफा, वो अगर आप देखें तो बिजली, गैस, पानी की जो तरसील है, पैदावार जो है, उसके अंदर कोई 28% का आपको इजाफा नजर आएगा। और उसकी बुनियादी वजह ये है कि जो सब्सिडी दी जाती है, जो खसारा होता है बिजली के मद के अंदर, उसके लिए सब्सिडी के पैसा ज्यादा IMF के दबाव की वजह से उन्होंने ज्यादा सब्सिडी दी है, और उसकी वजह से अब उससे कोई मईशत बड़ी नहीं हो रही, सिर्फ एक फाइनेंशियल पेमेंट है उसके खसारा पूरा करने के लिए। तो मेरे ख्याल में अगर आप संजीदगी से इसको देखेंगे, अगर आप सियासी पहलू से नहीं देखेंगे, तो बहुत ज्यादा तशवीशनाक सूरत हाल है। और जैसा मैंने अभी ट्वीट भी की और उस पर यह कहा कि जो हेडलाइन नंबर, यानी जो बड़ी चीज जो 2.6% नजर आता है, जो एक तशवीश की अलामत है, हालात जब आप उसको तफसील में जाते हैं उससे भी ज्यादा खराब नजर आते हैं। अच्छा असद साहब, एक तो ये ज़री पैदावार में जो बड़ी फसलें 5 हैं, उसमें से 3 तो एक्सपोर्टेबल आइटम्स हैं ना, उसमें कमी है, तो वो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ की वजह से है, पानी की कमी, मौसमियाती तब्दीलियाँ हैं उसकी वजह ये है, और एक सवाल तो ये है। दूसरा सवाल ये है कि ये जो बड़ी फसलों की पैदावार कम है, क्या उसकी वजह तो ये नहीं है कि किसान इन बड़ी फसलों की बजाय छोटी फसलों की तरफ चला गया है, छोटी सब्जियां ज़्यादा काश्त कर रहा है, छोटी फसलें ज़्यादा काश्त कर रहे हैं, क्योंकि ये 5 जो शोबे हैं इनमें वो उसकी आमदनी जो है हुकूमत की पॉलिसीज़ की वजह से या उसकी जो है पैदावारी लागत ज़्यादा होने की वजह से वो दूसरी तरफ शिफ्ट कर गया है। अच्छा, ये दूसरा वाला आपका जो सवाल है उसको मैं पहले जवाब दे देता हूँ कि नहीं शाह साहब, उससे नहीं आपको जवाब मिलेगा, क्योंकि अगर आप मजमूई तौर पे देखें कि पाकिस्तान के अंदर काश्त में जो रकबा जो जिस पे काश्त की जाती है उसको अगर आप देखेंगे तो जो बड़ी फसलें हैं वो इतना बड़ा रकबा है कि उसकी एक बहुत ही छोटी सी तादाद जो है ना, वो अगर कोई शिफ्टिंग हुई भी है तो उसमें होगी, ये उसकी वजह से नहीं हो रहा। तो ये कोई अच्छी बात नहीं है कि ऐसा नहीं हो रहा कि बड़ी कोई हमने हाई वैल्यू एडेड क्रॉप्स जो हैं उसके ऊपर काम करना शुरू कर दिया है, जिसकी वजह से जो है अब जो है वो बड़ी फसलों की जो है पैदावार कम हो रही है। नहीं, जो पहला आपने सवाल पूछा था ना, ये वो असल वजह वहां से है, और ये तीनों चीजें जो आपने बताई थी उन सबका एक मजमूई असर है, वो तीनों का उसके अंदर है। यानी मौसमी हालात जो हैं उसकी वजह से जो पानी की जो मसाइल पैदा हुए हैं वो भी है, और जो एक पॉलिसी इंसेंटिव होता है ना, देखें किसान के हाथ में जब पैसा आता है तो फिर वो पैसा लगाता है अपनी अगली फसल के लिए। पाकिस्तान का 90% से ज्यादा जो किसान है वो माली तौर पे कमजोर है, उसके पास कोई बड़ी बड़ी जायदादें नहीं है, बड़े बैंक बैलेंस नहीं है, उसको एक फसल से पैसा मिलता है तो वो अगली फसल में लगाता है। पिछले 1-2 साल के अंदर हुआ ये, खास तौर पर जो गंदम की फसल के अंदर अभी हुआ, तो किसान तो बेचारा मारा गया ना, उसको दोनों तरफ से मार पड़ी कि एक तरफ तो जो 3,800 3,900 की उसकी कीमत होती थी वो गिर के उसको कहीं 2100, कहीं 2200, कहीं 2300 मिला है, और दूसरी तरफ के वो जो इस्तेमाल करता है अशिया, खाद और दूसरी चीजें जिससे उसने ये फसल पैदा करनी होती है, उनकी कीमतों के अंदर जो है बेतहाशा इजाफा हो गया, तो वो तो दोनों तरफ से पिस गया। लेकिन तो उसके पास साहब ये जो गंदम पॉलिसी या जो सपोर्ट प्राइस है जिसकी आप बात कर रहे हैं, हमारे यहाँ एक बहुत अरसे तक ये डिबेट होती रही कि गवर्नमेंट का काम नहीं है कि वो बिज़नेस करे, वो कॉरपोरेशन चलाए, जो SUs के लॉस था उस मामले में। फिर ये भी एक मिसाल दी जाती रही कि चावल का शोबा है, उसकी एक्सपोर्ट देख लें, उसमें कोई बेज़ाब्ती नज़र नहीं आती क्योंकि उसमें गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं करती। तो अगर अब फ्लोर मिल्स खुद प्रोक्योरमेंट कर रही हैं या गवर्नमेंट ख़रीदारी नहीं कर रही, तो आप नहीं समझते कि 1-2 साल के बाद ये चीज़ें बिल्कुल रेगुलराइज हो जाएंगी? अच्छा,
साल के बाद तो रेगुलराइज होगी या नहीं होगी, बुनियादी तौर के ऊपर ये आर्गुमेंट बनाई जा सकती है कि नहीं होना चाहिए सरकार का बराह रास्त खरीदने में। लेकिन ये मैं बार बार पॉइंट आउट करता हूं कि सरकार की जिम्मेदारी नहीं खत्म होती सिर्फ इस वजह से कि कोई चीज जो है वो निजी शोबा की जिम्मेदारी है और वो उसके ऊपर काम कर रहा है, तो अवाम की फलाह की जिम्मेदारी हुकूमत की खत्म नहीं होती, वो फिर भी हुकूमत की जिम्मेदारी है, रेगुलेटर का काम उसने भी करना है। तो और जिस तरीके जब आप इतनी बड़ी एक पॉलिसी को बदलते हैं, पाकिस्तान की आधी आबादी जो है वो ज़राअत के साथ मुंसलिक है, सबसे बड़ी फसल गंदम है, अगर आप इतनी बड़ी को तब्दीली करने के लिए जा रहे हैं, कोई उसकी मंसूबा साजी होती है, पहले से किसान को तैयार किया जाता है, उसकी ट्रांजिशन के अंदर कोई ना कोई पॉलिसी के इस तरह के इकदामात रखे जाते हैं कि जो मुश्किलात उसके लिए 1 या 2 साल के लिए पैदा हो रही हैं, आपके ख्याल में कोई अच्छाई की तरफ आप जा रहे हैं ना, तो उस अच्छाई की कीमत जो है वो सारी की सारी उस गरीब किसान के ऊपर आपने डाल दी। भाई हुकूमत की कोई जिम्मेदारी बनती है ना, आप ऐसे तो नहीं बेसर सामान उसको छोड़ देते। अच्छा असद साहब, वैसे जो किसान हमारा काश्तकार ज़मींदार सोचता है, उसकी सोच तो बिल्कुल ये है कि एक महदूद शहरी तबके को खुश करने के लिए ये सारी पॉलिसी बनाई गई है कि उस पर बोझ ना पड़े, उसको महंगा आटा ना ख़रीदना पड़े या महंगी चीनी ना ख़रीदनी पड़े या कोई चीज़, तो उसकी खातिर हमें कुर्बानी का बकरा बनाया गया। तो इस सोच में भी कोई हकीकत है या बस ये जज्बाती नारा है? नहीं, देखिए ये इसके ऊपर बहस की जा सकती है कि ये, जैसे मैंने पहले भी कहा ना, कि ये पॉलिसी जो है वो क्या मजबूरी तौर पे एक अच्छी पॉलिसी है, क्या ये एक लॉन्ग टर्म जो इंटरेस्ट है फार्मर का उसके लिए भी है या नहीं है। और वो जो शहर में भी रहते हैं, जिस तरीके से मैं देहात की बात कर रहा था कि 90% से ज्यादा किसान जो है वो गरीब है, उसके पास कोई बहुत ज्यादा वसाइल मौजूद नहीं है, इसी तरीके से शहरों में रहने वाले 90% जो लोग हैं उनके पास भी कोई वसाइल नहीं है, वो वहां पे भी गुर्बत है। तो ऐसा नहीं है कि सारे जो सिर्फ इस वजह से कि शहर में रहते हैं कि वो सारे इरशाद साहब के साथ की तरह जो है वो खाते पीते घरानों से ताल्लुक रखते हो। तो गुर्बत तो शहर के अंदर भी है, तो महंगाई जब आती है तो उसका असर जरूर पड़ता है। तो ये बात नहीं, मेरे ख्याल में शहर और उसको लड़ाना आपस में जो है ना, ये सही इसका हल नहीं है। लेकिन ये जरूर है कि अगर आप एक पॉलिसी की तरफ जा रहे हैं, आप प्राइवेट सेक्टर की प्रोक्योरमेंट की तरफ जा रहे हैं, तो उसका जो ट्रांजिशन, उसका जो तजरीजी अमल होता है, उसके अंदर आप पाकिस्तान के करोड़ों लोगों को तनहा नहीं छोड़ सकते। आपने उनके बारे में भी सोचना है कि इस ट्रांजिशन के अंदर उनके ऊपर जो असर पड़ेगा वो कैसे पूरा किया जाएगा। और इसी से जुड़ा हुआ मैं पॉइंट ये भी बोल दूं, वो सिर्फ उनकी प्रोटेक्शन के लिए नहीं है। नतीजा क्या निकला, अभी हम बात कर रहे थे कि बड़ी सनतें जो हैं उसमें तबाही हमें देखने को मिली। पिछले साल जो कि इंतहाई कम पैदावार हुई थी बड़ी सनतों की, वो उससे भी गिर गई, और इतनी कम है कि 3 साल पहले जो है सनती पैदावार जितनी हुई थी, बड़ी सनतों की पैदावार जितनी हुई थी, उससे 10% इस साल की पैदावार कम हुई है। इसकी भी एक बड़ी वजह जो है, जो किसान को पैसा नहीं मिला, जो उनके पास कुव्वत खरीद खत्म हुई है, तो वो सनती चीजें जो वो खरीदता था, जो मोटरसाइकिल खरीदता है, जो खाद खरीदता है, जो बाकी चीजें वो खरीदता है, उसके अंदर भी उसका असर नजर आया। तो पूरे मजमूई तौर पर बहुत बड़ी हिट ली है इकोनॉमी ने इसकी। उमर साहब एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे असद साहब, तो जो FBR परफॉर्मेंस है जुलाई से लेके अप्रैल तक 9300 अरब रुपए जो है इकट्ठे किए गए हैं। अभी हदफ जो था वो तकरीबन 12,970 अरब रुपए है। तो इस पर भी बात करेंगे, रेवेन्यू कलेक्शन में FBR कहाँ तक पहुँच पाएगा और क्या ये अब तक की कारकर्दगी तसल्ली बख्श। एक ब्रेक के बाद आते हैं हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका खैर मकदम करते हैं। हमारे साथ पाकिस्तान के साबिक वज़ीर ख़जाना असद उमर साहब मौजूद हैं। असद साहब, जुलाई 2024 से अप्रैल 2025 तक जो रेवेन्यू कलेक्शन है इकनॉमिक सर्वे के मुताबिक वो 9300 अरब रुपए है, जबकि वज़ीर ख़जाना कहते हैं कि मई को भी इंक्लूड कर लें तो वो 10,270 अरब रुपए बन जाती है। जो हमारा हदफ है वो 12,970 अरब रुपए गालिबन। तो क्या हम इसको अचीव कर पाएंगे बाकी ये जो जून का महीना है इसमें, और ये परफॉर्मेंस FBR की क्या तसल्ली बख्श है? 12,900 का था, इन्होंने रियायत मांगी थी तो 12,200 का 200 का हो गया। जी जी वो ऐसा ही है। अच्छा, वो मेरे ख्याल में वो जो 12,900 था ना, वो था ही शायद
پہلے ہدف ہی صحیح نہیں سیٹ کیا گیا تھا. لیکن اس کو سچی بات یہ کہ ایف بی آر کی پرفارمنس کو اس سال آپ دو مختلف طریقوں سے دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ اس کو مجموعی طور پہ اضافہ دیکھیں پچھلے سال سے جتنا ٹیکس کلیکٹ کیا تھا ایک ایسے سال کے اندر جس میں جیسے ابھی ہم نے بات کی کہ بڑی صنعتیں جو ہیں وہ نیگیٹو ہیں, منفی ان کا رجحان ہے, اور معیشت اوور آل جو ہے وہ ایک مشکل وقت سے گزر رہی ہے, تو وہ اتنی بری نہیں ہے, وہ ٹھیک ہے, لیکن ہدف سے بہت کم ہے. تقریباً پہلے 10 ماہ کے اندر 1000 ارب روپے کی کمی ہو چکی تھی جو ہدف سیٹ کیا گیا تھا اس سے. اور اس کی جو ایک ایف بی آر کے مسائل ہیں وہ تو پرانے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, وہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اس کے اندر کرپشن بھی ہے, مشینری کی کمزوری بھی ہے, لیکن جو اصل وجہ ہے نا وہ دیکھیں, جو بڑا آپ کا جہاں ہدف آپ پہنچ سکتے ہیں اور جہاں آپ ہیں اس کا فرق جو ہے وہ ایف بی آر کی پرفارمنس سے زیادہ سیاسی فیصلے ہیں. جو بڑے بڑے شعبے ہیں جہاں سے یہ ٹیکس کلیکٹ کیا جا سکتا ہے ان شعبوں کے اوپر آپ ہاتھ ڈالنے کو تیار نہیں ہیں. تو ابھی یہ جو زیادہ پیسہ بھی اکٹھا کیا گیا ہے وہ دیکھنے میں ایک لحاظ سے تو اچھی چیز لگتی ہے, لیکن اکٹھا کہاں سے کیا گیا ہے؟ آپ نے پچھلے سال کے اندر, یہ جو سال ابھی چل رہا ہے, جو پچھلا بجٹ آپ لے کے آئے تھے, آپ نے تنخواہ دار طبقے کو پیس کے رکھ دیا. مطلب اتنا زیادہ ٹیکس کا اضافہ بوجھ جو ہے تنخواہ دار طبقے کے اوپر پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ڈالا گیا. 50% زیادہ ٹیکس اکٹھا ہو رہا ہے صرف ایک سال کے اندر تنخواہ دار طبقے سے, جو آپ کے زیادہ تر جو ہے وہ درمیانی آمدنی رکھنے والے لوگ ہیں یا کم آمدنی رکھنے والے لوگ ہیں. آپ نے ان کو پیس کے رکھ دیا. تو پاکستان کے ٹیکس کا مسئلے کی اس کے اوپر تو بہت بات کی جاتی ہے کہ کتنا ٹیکس اکٹھا ہوا. میرے خیال میں اس سے زیادہ اہم بحث یہ ہے کہ وہ کس سے لیا جا رہا ہے ٹیکس اور کس سے نہیں لیا جا رہا ہے. یہ دونوں جو سوال ہے نا, اس کے جواب زیادہ اہم ہے. اور جو بڑے بڑے طاقتور طبقے ہیں, ریئل اسٹیٹ اتنا بڑا, اربوں نہیں سینکڑوں اربوں روپے وہاں پہ پاکستان کے امیر ترین لوگ جو اس وقت بن رہے ہیں وہ سارے ریئل اسٹیٹ سے بن رہے ہیں. اتنا ہوش ربا پیسہ وہاں پہ بنایا جا رہا ہے, اور ٹیکس کی کلیکشن دیکھیں وہاں پہ نہ ہونے کے برابر ہے. اسی طریقے سے زیادہ تر کسان جو ہیں, جیسے میں نے پہلے بھی بات کی تھی, 90% زیادہ کسان تو غریب ہے, لیکن جس کے پاس ہے استطاعت وہ بھی اس سے بھی آپ ٹیکس نہیں لے سک رہے ہیں. تو جو ڈاکیومنٹڈ صنعتی شعبہ ہے اس کے اوپر آپ بوجھ بڑھاتے چلے جا رہے ہیں, اور تنخواہ دار کے اوپر آپ بوجھ بڑھا رہے ہیں. نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ پچھلے 2-3 سال کے آپ ٹرینڈز اٹھا کے دیکھیں, پاکستان سے اسکلڈ ورکر, جو ہنر رکھنے والے آپ کے کام کرنے والے لوگ ہیں, جو آپ کے پروفیشنلز ہیں, ٹیکنوکریٹس ہیں, وہ تاریخی لیول کے اوپر ان کی پاکستان سے باہر ہجرت ہو رہی ہے. وہ ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں, اور اگر ابھی زیادہ وہاں پہ ویزے ملیں تو خدا نخواستہ اس سے بھی زیادہ لوگ باہر چلے جائیں. اسی طریقے سے اگر آپ کسی بینکرز وغیرہ سے بات کریں, جتنا پیسہ سرمایہ کار نے پاکستان سے باہر نکالا ہے پچھلے 2-3 سال کے اندر, وہ شاید آج تک پہلے کبھی نہیں نکالا تھا. اچھا یہ فرمائیں کہ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں 2022 سے آنورڈ حکومت ایک چل رہی ہے, 3 سال تو ہو گئے, تھوڑا سا ایک عرصہ ہے وہ بھی تسلسلی تھا اسی کا. یہ جو بھی پالیسیز انہوں نے خود بنائی یا آئی ایم ایف کے مشورے پر بنائی ہیں, اس کے نتائج, مثبت نتائج جو ہیں وہ کیوں سامنے نہیں آ سکے؟ اس کی وجہ صرف سیاسی عدم استحکام ہے یا کوئی پالیسیز میں بھی خامیاں ہیں؟ دیکھیں, اس کے 2 مختلف پہلو ہیں. ایک تو آپ جتنی بھی اچھی پالیسی بنا دیں, جب تک سیاسی نظام کے اندر استحکام نہیں نظر آئے گا, تسلسل نہیں نظر آئے گا, تو آپ کو نتائج نہیں ملیں گے. تو وہ تو ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن دیکھیں, میں اس کے اوپر پہلے بھی کئی دفعہ بات کر چکا ہوں کہ آپ کو جو آئی ایم ایف کا پروگرام ہوتا ہے اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کی معیشت جو ڈوب رہی ہے, جو قرضے واپس کرنے کی صلاحیت کھو چکی ہے, اس کو اتنا پیروں پہ کھڑا کیا جا سکے کہ وہ اپنے بیرونی قرضے واپس کر سکے. اس کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ آپ کی صنعتی ترقی کرے, وہ 21ویں صدی کی جو جدید معیشت ہے اس کے اندر پاکستان کو لے کے جائے, نئے شعبے کھولے. یہ اس کا کام نہیں ہے. تو آپ کو ایک انڈسٹریل اسٹریٹجی, اکنامک ریسٹرکچرنگ اسٹریٹجی آپ سمجھ لیں, مطلب معیشت کے بنیادی ڈھانچے کو بدلنے کی ایک منصوبہ چاہیے, اور اس کے اوپر پھر آپ نے عمل درآمد کرنا ہے, اور سالہ سال کرنا ہے, تواتر کے ساتھ کرنا ہے, اور پھر آپ کو اس کے ریزلٹس نظر آئیں گے. یہاں پہ تو وہ پہلا قدم جو ہے, یہ ہم نے شاہ صاحب کچھ چیزوں کا
افسوس ہوتا ہے, ورنہ تو انسان کی وزارت کا جب ذمہ داری ختم ہوتی ہے تو ایسے لگتا ہے بوجھ اتر گیا, زندگی آسان ہو جاتی ہے. لیکن اگر کسی چیز کا افسوس ہے تو یہی جس منصوبے کی میں بات کر رہا ہوں پاکستان کے معیشت کے بنیادی ڈھانچے کو بدلنے کے لیے, وہ ہم نے وزیر اعظم عمران خان سے 22 فروری تھا شاید, اگر مجھے صحیح دن یاد ہے, 2022 کو اس کی منظوری لی اور ہم نے اگلے بجٹ کے اندر اس کو ریفلیکٹ کرنا تھا. اور ہارورڈ یونیورسٹی کے ساتھ گروتھ سینٹر ہے, میرا آئیڈیا یہ تھا کہ ہم ان سے بات کریں گے, ان کے ساتھ معاہدہ کریں گے اس کی عمل درآمد کے لیے, اور اس کے 2 ہفتے کے بعد جو ہے آپ اسد صاحب یہ جو آپ بات کر رہے ہیں ٹھیک ہے, اب وہ ریسٹ از دی ہسٹری ہم کہہ سکتے ہیں, لیکن کویسچن یہ ہے کہ اب یہ جو موجودہ حالات چل رہے ہیں, ان حالات میں ایک جانب گورنمنٹ کے کلیمز ہیں, دوسری جانب یہ اعداد و شمار ہیں, تیسری جانب گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں. غربت میں اضافہ ہو رہا ہے, لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کا آپ نے ذکر کیا, روزگار اس طرح بڑھ نہیں رہا ہے. ابھی آئی ایم ایف جو ہے وہ اپنی پالیسیز دے رہا ہے, ان کو امپلیمنٹ بھی کروا رہا ہے, اور آئی ایم ایف مطمئن بھی ہے, اتنی رکاوٹ بھی نہیں آ رہی ہے کہ آپ کو نئے ریویو میں یا کہیں وہ روڑے اٹکائے. لیکن وٹ گورنمنٹ نیڈ ٹو ڈو کہ لوگوں کو کہیں نہ کہیں ریلیف ملے, یہ جو ڈکلائننگ فگر ہیں یہ کہیں اوپر جائیں, تھوڑے بہتر ہوں. دیکھیں, جیسے میں نے پہلے بات کی نا کہ ایک تو فوری طور پہ اگر کوئی کرنے کے اقدامات ہیں جہاں پہ آپ کو فوری کوئی نتیجہ نظر آئے, تو وہ تو سب سے بڑا اس وقت آپ کے پاس زراعت ہے ایسا, جہاں پہ 1 سال کے اندر ہمیشہ ہم یہی کہتے ہیں کہ زراعت جو ہے اس میں جو آپ ان پٹ ڈالتے ہیں یا اس کے اندر کوئی پالیسی دیتے ہیں تو اگلی فصل کے اندر اس کے نتائج آپ کو نظر آنے شروع ہو سکتے ہیں. تو وہ سب سے بڑی ایک اپرچونٹی جو ہے وہ تو وہاں پہ زراعت کے اندر ہے. اور جتنے اب جیسے بھی ہم نے بات کی, اتنے مشکل حالات کے اندر جو بڑی فصلیں ہیں اس کا اوسط جو شرح نمو ہے پچھلے 3 سال کا وہ صرف 1.3% ہے. اس کو اگر میں اس سے پہلے جو آخری 2 سال گزرے تھے کووڈ کے بعد کے 2020 سے 22 کے 2 سال جو تھے وہ 5.6% پہ اضافہ ہو رہا تھا, جو صرف 1.3% پہ آ گیا. تو ایک تو اگر آپ فوری طور پہ مجھ سے پوچھ رہے ہیں, لیکن جو اصل حل ہے جو پاکستان کے عوام کو ریلیف دینے کی بات کی جاتی ہے, وہ اگلے مہینے کی قیمتیں جو ہیں وہ 5% کم کرنا نہیں ہے, وہ معیشت کو ایسے پیروں پہ کھڑا کرنا ہے جہاں پہ پاکستان کی آبادی, نوجوان آبادی جو ہے اس کو وہ کام ملے, وہ روزگار ملے جس سے اس کی اتنی آمدنی ہو سکے جہاں پہ وہ ایک خوشحالی کی زندگی گزار سکے. اور یہ 1 سال کا بھی کام نہیں ہے, 1 مہینہ تو چھوڑیں, 1 سال کا بھی کام نہیں ہے. تو کم سے کم ہمیں اس کی ابتدا تو نظر آئے نا. کل کا بجٹ جو ہے اس کے اندر ہمیں اس کی ابتدا تو ہوتی بھی نظر آنی چاہیے کہ چلیں ٹھیک ہے, ایک ہم نے ایک لانگ ٹرم ایک پلان بنایا ہے, ایک دوررس منصوبہ بنایا ہے, اور اس کے پہلے اقدامات جو ہیں وہ اب ہمیں اس سال میں نظر آ رہے ہیں. جی ٹھیک, اسد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا, آپ ہمارے ساتھ تھے. ارشاد صاحب پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا, بہت شکریہ آپ کا, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے.